ਜੀ ਕਿਤੇ ਸਨ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕੀ ਮਾਜਰਾ ਹੈ ट्रेन जड़ी में सो जानी है Ciao. Supplemento, se no deve prendere porto. Dove viene? Da uno per Malpensa. Grazie. Milan Airport. इमिग्रेशन हो गई शाह जी खुश नहीं शाह जी कहते हैं कि 15 मीटर आते सही है फ्लैट के कहते हैं सिगरेट पीना है फ्लैट मिस होंगी हो जाए लेकिन सिगरेट मिस नहीं होना चाहिए Saudi Arabia, Saudi Arabia, Jeddah Airport. Going home with my cousin. The traditional and very good way of eating is sitting on the ground. Before paying umrah, buy the necessary goods. On my way to the Makkah, my words were not helping me because of the emotions. Yes,
Going to Madina. This is a new bazaar built in Madina, which is very beautiful, where people come and eat and drink and sit and have a great time at night. The Mosque of Hazrat Bilal are Dada. At night in Madina, people hold markets and sell things, which is a very nice thing to do. जी अस्सलाम वालेकुम, ये है मस्जिद अबू बकर सद्दीक। बकर सदी के बिल्कुल लेफ्ट साइड पे आप अगर देखेंगे तो मस्जिद अल गमामा आपको नज़र आएगी, उसके बिल्कुल सामने ये मस्जिद अबू बकर सदीक है।
جو کہ یہاں پہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر موجود تھا، گھر ہوتا تھا جہاں پہ آپ رہتے تھے، جس کو عمر عبدالعزیز خلیفہ وقت یا مجدد ثانی انہوں نے اس کو مسجد میں کنورٹ کیا. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ حضرت ابو بکر صدیق کا گھر تھا. اور اس میں اگر آپ کو دلچسپ بات یہ بتاؤں کہ ابھی سعودی حکومت نے یہاں پہ یہ نا کیو آر کوڈ لگا دیا ہے، کوئی بھی جو ہسٹوریکل جو بھی آپ کی پلیسز ہیں وہاں پہ کیو آر کوڈ ہے. آپ اس کو آپ جیسے کیو آر کوڈ کو سرچ کریں گے تو اس جگہ اس مقام کی جو ہسٹری ہے کس سے منسوب اور کیا یہ وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. تو پھر بعد میں یہ ابھی جیسے آپ یہ گنبد اور ایک مینار دیکھ رہے ہیں، اس کو بعد میں پھر عثمانی سلطنت نے جیسے ان کے پاس کنٹرول آیا تھا حجاز کا اور حرم کا سارا، تو انہوں نے پھر اس کو تعمیر کیا تھا. یہ ابھی آپ دیکھیں چاروں چھوٹی سی مسجد ہے جی. یہ اگر آپ نے روضہ رسول کی اندر سے جب اگر آپ نے زیارت کرنی ہے تو آپ کو یہاں سے نا نسخ اپلیکیشن ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنی پڑے گی، یا پھر یہاں سے آپ کو رجسٹر ہونا پڑے گا، اپوائنٹمنٹ لینی پڑے گی، اس کے بعد آپ پھر جا سکتے ہیں. اکثر اوقات یہ چیکنگ لگا دیتے ہیں لیکن بعض اوقات آپ ویسے بھی جا سکتے ہیں، مطلب نہیں ہوتی چیکنگ نا. تو جو بھی یہاں بھی جتنے بھی عرصے کے لیے انہوں نے رکھا ہوا ہے، یہ جو آپ کو روضہ رسول کوئی بھی آئے تو وہ پہلے نسخ اپلیکیشن ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرے، اس پہ اپوائنٹمنٹ بک کرے ٹائمنگ دردہ جو صاحب کے حساب سے آگے خاندان میں سے. کئی دفعہ ہوتی ہے کئی دفعہ نہیں بھی ہوتی، تو بندے ویسے بھی جا رہے ہوتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے. یہ دیکھیں کتنی بڑی لائنیں لگی ہوئی ہیں سب لوگ. جی یہ جو آپ کو دروازہ نظر آ رہا ہے دارالاسلام، یہ اس وقت مسجد نبوی کے اوریجنل دروازوں میں سے ایک دروازہ تھا. یہ جتنی جو آپ کو الخائی اندر نظر آ رہی ہے اس میں قرآن مجید اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لکھے ہوئے ہیں. اس خط کا نام ہے خط السلوس، اور جتنے عربک جو خطوط ہیں اس کو اس کا بادشاہ بولا جاتا ہے. یہاں آپ کو ایک اہم بات بتاتا چلوں کہ یہ جو آپ کو دروازہ نظر آ رہا ہے یہاں پر مردوں کو غسل دیا جاتا ہے، اور یہ آخری وہ جگہ ہے جہاں پر مسجد نبوی کو ایکسٹینڈ کیا گیا تھا جو کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کیا تھا. جس کے بعد اس دروازہ جو نظر آ رہا ہے آپ کو دروازہ، اس کے بعد مسجد نبوی کو ایکسٹینڈ نہیں کیا گیا. اور یہ جو آپ کو بلیک اینڈ وائٹ نظر آ رہا ہے اس کو کہتے ہیں حرب عثمان، کیونکہ یہاں پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ امامت کرواتے تھے مسجد نبوی میں. اور یہ رائٹ سائڈ پہ ہے، اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ ایک فانوس لگا ہوا ہے جو کہ یہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ فانوس ہر وقت آن ہوتا ہے، اور اس کے نیچے ایک نشان بھی بنا ہوا ہے کیونکہ یہاں پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا. یہ جو پلر آپ کو نظر آ رہا ہے کیمرے والا، اس کے پیچھے محراب نبوی ہے، اور اس کے پیچھے ایک اور بھی پلر موجود ہے جس کو خوشبو والا پلر کہا جاتا ہے، یعنی کہ خوشبو والا پلر کہا جاتا ہے کیونکہ جب مسجد نبوی بنی تھی اس وقت صحابہ اکرام نے جو کھجور کے تنے ہیں اس کو کاٹ کاٹ کر ایک بنایا تھا پلر، جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر ٹیک لگا کر خطبہ دیتے تھے. اور جیسے فتح خیبر ہوئی تو مطلب جیسے ہی مسلمانوں کی تعداد بڑھی تو یہ ممبر بن گیا جو کہ پہلے آپ کو دکھا چکا ہوں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر شفٹ ہو گئے، اور کسی آدمی نے اس تنے پر تھوکا تھا جو کہ جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر عطر لگا کر اس کو صاف کیا، اس لیے اس کا نام خوشبو والا پلر ہے، یعنی کہ تصور کیا جاتا ہے. عربی میں پتہ نہیں کیا بولا جاتا ہے لیکن مجھے ابھی یاد نہیں ہے.
یہ مسجد نبوی میں بہت ہی اہم جگہ ہے، یہاں پر بہت ہی دعائیں قبول ہوتی ہیں اور بہت ہی اہم ایک لینڈ مارک ہے، جو کہ آپ کو یہاں پر آپ جب بھی آئیں تو لازمی یہاں پر آ کے دعا کریں، نفل پڑھیں اور اللہ سے معافی طلب کریں۔ اس جگہ پر نفل پڑھنا اس لیے ضروری ہے، عبادت کرنا، کیونکہ بیسیکلی وہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے، اور آپ جہاں پر سجدہ کریں گے بیسیکلی وہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک ہوا کرتے تھے، جو کہ ماربل سے ابھی انہوں نے کور کیا ہوا ہے۔ یہ جو جگہ آپ کو نظر آ رہی ہے جہاں پہ ابھی کھڑکی بھی لگی ہوئی ہے اور کیمرے بھی، یہ دراصل حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہاں پر گھر ہوا کرتا تھا، جہاں پر یہ ابھی آپ کو کھڑکی نظر آ رہی ہے، یہ اس وقت حضرت عبداللہ بن عمر کا گھر ہوا کرتا تھا، اور اسی سائڈ پہ جہاں پر روضہ رسول ہے، جہاں پر حضرت عبداللہ عمر کی بیٹی حضرت امہ حفصہ جو ہیں ان کا گھر ہوا کرتا تھا، جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی، جہاں پر ابھی ہم سلام کریں گے۔ چلے جی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کرنے کا وقت ہوا جاتا ہے، اور ابھی سب کچھ بند، جو کچھ بتانا تھا آپ کو بتا دیا ہے، اور دل اور دماغ سب کچھ چالو کر لیں، اور جذبات آپ کو بتا نہیں سکتے کیا ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو یہاں پر حاضری کی توفیق دے، سب کو بلائے، آمین سم آمین۔ تو آپ زیارت کریں، آپ کے پاس جو انفارمیشن دینی تھی آپ کو دے دی، چلو آپ سلام کرتے ہیں۔ ماما جس کا بھی دروازہ کھل گیا، یہاں آپ اندر نفل ادا کر سکتے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں، یہ وہ مسجد ہے جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا تنہائی کا وقت گزارتے تھے۔ یہ جی شہداء کی مسجد ہے، اور یہ جو پہاڑی ہے یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اور یہ عود پہاڑ ہے، 9.5 کلومیٹر تقریباً یہ لمبا بن جاتا ہے، تو بہت ہی پتھریلا اور کالا، اس کا اگر آپ جیسے دیکھیں کالا یعنی کہ نظر آ رہا ہے، ماشاءاللہ کافی لوگ آئے ہوئے ہیں زیارت کے لیے۔ اور یہ جہاں پہ آپ کو لوگ نظر آ رہے ہیں پہاڑی پہ، یہ میرے خیال سے اگر میں غلط نہیں ہوں یہ وہی پہاڑی تھی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اسے چھوڑنا نہیں، اور یہ شہداء جو جنگ احد میں شہداء احد کا صحابی کا مقبرہ ہے، اس کے 1037 صحابی ایک ساتھ میں شہید ہوئے۔
ये जो इन्होंने अरे वो सामने है नो भी को चाचा है ना हजरत हमजा के अच्छा ये अभी भाई जान मुझे बता रहे हैं कि ये यहाँ पे चांद एक साहबा इकट्ठे शहीद हुए थे ना ठीक ये वो जगह और ये कब्रस्तान है ये जी वो ओद पहाड़ की वो चोटी है जहाँ पे साहबे रसूल खड़े हुए थे तीरों के साथ जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इसको छोड़ना नहीं है जिसको छोड़ा जैसे ही देखा कि हम कि हमारी जीत हो गई है तो माले गनीमत लूटने के लिए साहबा साहब नीचे आए तो खालिद बिन वलीद ने इस साइड से आके हमला किया था जिसकी वजह से फिर ये साहबा साहब रसूल जो शहीद हुए जिनमें हज़रत हमजा सैयदुल शुहदा भी शामिल हैं अल्लाह अकबर ये वो मुकाम था जहाँ पे हज़रत अंजला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिनको शहीद जो शहीद हो गए जो जिनकी शादी हुई थी नहीं नहीं और जहाद का ऐलान हुआ तो आपने अपनी बेगम से इजाज़त ली और अल्लाह की राह में जहाद किया और फरिश्तों ने उनको गुसल दिया था जो कि वो भी इसी जगह पर दफन है अल्लाह ताला उनके सदके हमारे गुनाह माफ़ करे आमीन। ये जी मस्जिद क़िबलतुल्लैन दो गुंबद वाली मस्जिद है जहाँ पे नबी पाक सल्लम ने इरादा फरमाया और उनकी ख्वाहिश थी तो अल्लाह ताला ने यहाँ अपना क़िबला चेंज करवाया नबी पाक सल्लम का। यहाँ पे अभी दो नफल इंशाल्लाह पढ़ेंगे हम। हजरत हुसैन की बेटी थी ये हुसैन की बेटी है अब हुकूमत के लिए गिर भी आ गया है जी। ये मस्जिद है जुमा जो मुसलमानों को जुमा फर्ज हुआ था वो इधर से ही हुआ था आप सलम ने पहला जुमा इसी जगह पर अदा किया था इसको जुमा मस्जिद कहते हैं। मस्जिद कुबा यहाँ पे दो नफल पढ़ने से पूरे उम्रे का सवाब मिलता है। देरे गर्स कुआं ये वो कुआं है जो इसका पानी खारा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें लुआबे दान डाला और इसका पानी खारा मीठा हो गया और ये आज तक मीठा है इसका पानी देख सकते हैं। ये हज़रत सलमान फारसी उनका बाग है सलमान खजूर का ये बाग था। अरे 180 दे दे ये तो मैंने नहीं व्यूअर्स ये अभी हम जा रहे हैं सकीफा बाग जो कि आपने सुना होगा जहाँ पे अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा मुंतखब हुए थे और ये 326 नंबर गेट है ठीक है। आप वहाँ से जैसे ही बाहर आएंगे तो वो सामने जो बाग आपको नज़र आ रहा है वो बनू सकीफा बाग है सकीफा बनू ये देखिए इन्होंने यहाँ से जो तमीरात शुरू की हुई हैं जो भी दरख्त वगैरह थे वो काटे हुए हैं। ये एक छोटा सा बाग है जहाँ पे अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खलीफा मुंतखब किया गया था। ये है जी मीकात
ਭਾਈ ਜਾਨ ਵੇਖੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੰਗੇ ਮੋਟੇ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ ਨਫਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਰੋਟੀ ਲਵਾ ਲਓ السلام علیکم فہلی مرا مامی ہاں چلی گئی پھر کون نہیں ہوتا جی موقع Going to Pakistan. Okay. to
ਸਤਿਗੁਰੂ